दाऊद अलैहिस्सलाम ऐसे पैगंबर थे जो बहुत इबादत गुजार थे, लड़ते भी थे और इबादत गुजार भी। दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत क्या थी? कुरान ने बयान किया, हदीस ने बयान किया, रातों को तहज्जुद। और नबी ने फरमाया सबसे बेहतरीन रोजा दाऊद अलैहिस्सलाम का रोजा है। पूरी जिंदगी दाऊद अलैहिस्सलाम ने ऐसे रोजा रखा, एक दिन रोजा एक दिन नागा, एक दिन रोजा एक दिन नागा, एक दिन रोजा एक दिन नागा, पूरी जिंदगी। नबी ने सबसे अफजल रोजा इसको करार दिया। दाऊद अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ने किताब भी नाजिल की, आसमानी किताब जिसको जबूर कहा जाता है। ऐसी खूबसूरत तिलावत थी कि परिंदे आपकी तिलावत सुनने के लिए जमा हो जाया करते थे। और जब अल्लाह का जिक्र करते ऐसा वजद आफरीन जिक्र हुआ करता था, ऐसा दिल की गहराइयों से जिक्र होता कि उनके साथ पहाड़ भी ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं लगाना शुरू। या जिबालु अव्विबी माहू वत्तैर, ऐ पहाड़ों और परिंदों तुम भी दाऊद के साथ अल्लाह के जिक्र में शरीक हो जाओ। जब ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना शुरू करते, पहाड़ों से भी ला इलाहा इल्लल्लाह की और परिंदे भी ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं लगाना, क्या मंजर होता होगा, क्या अजीब मंजर होता हो। लड़ाई के लिए हमेशा क्या इस्तेमाल होता है? लोहा। तो अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को मोजज़े के तौर पर लोहे को उनके हाथ में क्या कर दिया? नरम। मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। अल्लाह ने तारूत अलैहिस्सलाम को जो कमांडर बनाया, इल्म भी और जिस्म। इल्म का मतलब जंगों का इल्म कि कैसे लड़ाई लड़ी जाती है। तो इस सब चीजों से पता चलता है कि भाई मुसलमान को इसकी तरफ भी तवज्जो देनी पड़े। हमें पाकिस्तान से मोहब्बत इसलिए भी है कि हमारा मुल्क है, और इसलिए भी है कि वाहिद एटमी ताकत है। जो अल्लाह ने कहा ना, अइद्दू लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वा, ताकत और कुव्वत जमा करो। तो हदीस में आता है अला इन्नल कुव्वतर रमी, खबरदार कुव्वत से मुराद यहां रमी फेंकने की ताकत है। हर वो चीज जो दुश्मन पे फेंक के हमला किया जा रहा है, आपने फरमाया कुव्वत से क्या मुराद है? वो है क्या मतलब कि हर वो चीज, क्योंकि तीरों से, क्योंकि तलवार से लड़ना ये इसमें नुकसान का अंदेशा ज्यादा है, फायदा कम है। यहीं बैठे बैठे जो फायर होता है ना, उसमें आप सेव रहते हैं और दुश्मन पे खतरा ज्यादा। तो सबसे मजबूत जो फेंकने वाली चीज इस दुनिया में इजाद हुई है, उसको क्या कहा जाता है उर्दू में? एटम बम। इंग्लिश में भी यही कहा जाता है। तो वो किसके पास है मुसलमान मुल्कों में? सिर्फ पाकिस्तान के पास, जिसकी वजह से सऊदी अरब की भी इज्जत हो रही है दुनिया में, तुर्की भी बचा हुआ है, और बहुत सारे इस्लामी ममालिक जब परेशान होते हैं तो किसकी तरफ देखते हैं? और अगर पाकिस्तान के पास एटम बम ना होता तो मेरे भाई पाकिस्तान की ऐसी की तैसी हो चुकी होती। अभी तो सिर्फ 2 जहाज भेजे हैं ना उसने, और पायलटों को हमने चाय पिला के वापस भेज दिया। अगर एटम बम ना होता तो सिर्फ 2 जहाज। अभी तो वो डरते हैं कि यार बम बम ना हो जाए। बचपन में हम वो बच्चियां खेलती है ना, आपा आपा, ठीक है ना, वो तुम्हारे घर आ रही हो, वो हम तुम्हारे घर जा रही हैं। बच्चियां खेलती हैं आपा आपा, हम तुम्हारे घर आ रही हैं, तुम हमारे घर आ रही हो। तो खेल में यही होता है कि जो वो खेल रहे हैं तो आप भी वही। तो बम बम अगर शुरू कर देते ना, एटम बम, तो इससे दोनों मुल्क डरते हैं। तो इंडिया भी डरता है कि भाई बम न मार दे कहीं है। और एटम बम एक ऐसी चीज है कि जब इंसान बिल्कुल मजबूर हो जाए ना, जैसे आप अपने से ताकतवर से कोशिश करोगे ना लड़ो, ऐसा ना हो आपको मार दे, लेकिन जब आपको यकीन हो गया इसने तो मारना ही है, तो फिर आप कहते हो मरना तो है ही, तो फिर इज्जत से क्यों ना मरे आदमी, तो फिर मार के मरो। एटम बम फेंकने के लिए नहीं होता, ना चलाने के लिए होता है। एटम बम ये दिखाने के लिए होता है कि भाई अगर ऐसी नौबत आई कि मुल्क ही हाथ से निकलने लगा, तो जब मर ही रहे हैं तो फिर फट के मरेंगे। पाकिस्तान ने एटम बम इसलिए नहीं बनाया कि वो किसी पे चलाएगा, हरगिज ये नीयत नहीं है। ये तो चलाना मैं समझता हूं जायज भी नहीं है। इससे इतना इंसानियत को नुकसान होता है, इतना ज्यादा नुकसान होता है कि ऐसी दहशतगर्दी की तो शायद इस्लाम किसी कीमत पे इजाजत नहीं देगा, क्योंकि नस्लें बर्बाद हो जाती हैं।
تو یہ چلانے کے لیے نہیں ہے, یہ بتانے کے لیے ہے کہ اگر ایسا حملہ ہوا, کسی نے ایسا کیا کہ ہم کو یقین ہو گیا کہ اب ہم دنیا سے جانے والے ہیں, تو پھر ہم پھٹ کے مریں گے, ٹھیک ہے نا, پھر ہم کیا کریں گے, پھر ہم مار کے مریں گے. جو پھٹنے کا مطلب تم پہ پھٹیں گے جا کے, یہ نہیں کہ خود ہی پھٹ جائیں گے, تو پھر ہم مریں گے. پھر جب تمہیں ہم پہ ترس نہیں آ رہا تو ہمیں تم پہ ترس کیوں آئے. تو ہمارے جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا تھا نا, ہمارے حضرت مٹھائی نہیں کھاتے تھے, سخت نفرت تھی مٹھائی سے, حالانکہ عالم تھے, مولانا تھے, مولوی تھے, مٹھائی نہیں کھاتے تھے. لیکن حضرت کو ہم نے پہلی دفعہ دیکھا مٹھائیاں تقسیم کی حضرت نے, مٹھائی بانٹو, ایسا حضرت نے خوشی منائی تھی نا کہ ایٹمی دھماکہ کیا پاکستان نے, وہ بڑا مزہ آیا, سر فخر سے بلند ہو گیا تھا. خیر, داؤد علیہ السلام سے ہم نے یہ سارے سبق حاصل کیے ہیں بھائی, اللہ نے ان کو نبوت اس بیس پہ دی نا. تو داؤد علیہ السلام کو پھر اللہ نے بالآخر بیت المقدس پہ حکومت دی, جو آج یہودیوں کے پاس ہے, کیونکہ وہ یہودیوں کے پیغمبر تھے, تو یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں ہمارا ہے, وہ الگ تفصیل ہے, میں پھر اس پہ بعد میں بات کروں گا. تو بالآخر داؤد علیہ السلام کو اللہ نے کمانڈر بنایا, نبوت عطا کی, اور داؤد علیہ السلام بہت زیادہ عبادت گزار تھے. ہماری جو فوج میں فوجی حضرات ہیں, ان کو چاہیے کہ جیسے اپنے ڈیفنس پہ پوری توجہ دیتے ہیں, عبادت کو بھی فوکس کریں. دو انتہاؤں پر ہم لوگ ہیں, جو ٹیکنالوجی کی طرف ہیں وہ عبادت سے بالکل غافل, جو صوفی بنے ہوئے ہیں وہ دوسری طرف سے بالکل غافل. تو فوجیوں کو چاہیے کہ وہ عبادت دوسروں سے زیادہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے راستے میں یعنی جہاد میں ایک روزہ 1 سال کے روزے کے برابر ہے. تو جو آرمی کا جوان بارڈر پہ روزہ رکھے گا, اس کا ایک روزہ 1 سال کے برابر ہے. تو جب تشکیل پہ نکلتا ہے نا کوئی فوجی, تشکیل پہ اس کا ٹرانسفر ہوتا ہے کہیں کہ بھئی تم جاؤ فلاں مورچہ سنبھالو, تو وہاں عبادت کا ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے بعض فوجیوں پر, سب کی بات نہیں کر رہا, ایسی شکایات ملتی ہیں تو بڑا افسوس ہوتا ہے. وہ مورچے میں بیٹھے ہوئے فلمیں دیکھ رہے ہیں اور جناب وہ انڈین موویز دیکھ رہے ہیں, سب نہیں کرتے, اکثریت الحمدللہ ایسی نہیں ہے. لیکن یہ چیز پھر اللہ کی مدد کو بولو بھائی دور کر دے گی. اور آپ میں جو ایک روحانی قوت چاہیے لڑنے کے لیے, صرف اسلحہ نہیں چاہیے, ایک روحانی قوت بھی آپ کو چاہیے. تو قرآن بار بار کہتا ہے اگر تقوی اختیار کرو گے تو اللہ مدد کرے گا. تو اس چیز کی بھی ضرورت ہے. میرے والد صاحب فوج میں تھے, نیوی میں, 71 کی جنگ بھی لڑی ہے میرے والد صاحب نے, الحمدللہ. کہہ رہے 3 سال میں نے بحری جہاز میں تراویح پڑھائی ہے. تو وہ جہاز میں بھی ہوتے تھے نا, بحری جہاز میں, تو الحمدللہ تہجد سے تراویح سے غافل نہیں ہوتے. اور جب فرصت ہوتی تھی جہاز میں, جب تھے نا بحری جہاز جو نیوی کے ہوتے ہیں, وہ بڑے نیوی کے جہاز ایسے نہیں ہوتے جیسے ابھی میں بھی وہاں جہاز میں بیٹھا نا, ادھر زنزبار جزیرہ ہے تنزانیہ میں, وہاں جانے کے لیے, تو جہاز کی بزنس کلاس میں, بحری جہاز شپ میں, تو میں نے کہا ایسا تو ہوائی جہاز کا بزنس کلاس نہیں ہوتا, ایسا خوبصورت جہاز, اندر ایسی سیٹیں, او بھائی ہٹو بچوں. تو یہ جو شپ ہوتے ہیں نا جو تجارتی ہوتے ہیں, یہ اور ہوتے ہیں. نیوی کے جو شپ ہوتے ہیں وہ بڑے مسئلے ہوتے ہیں اس میں, آپ ذرا 10 دن اس میں ٹہل کے آؤ, ٹھیک ہے نا, آتے واتے سب باہر, اتنی الٹیاں, اتنے چکر, بہت, یعنی وہ تو لڑنے کے لیے ہے نا, فائٹ کرنے کے لیے, تو اس میں وہ سہولتیں نہیں ہوتی جو تجارتی جہازوں میں ہوتی ہیں. تو والد صاحب انہی جہازوں میں تھے, الحمدللہ. فرماتے ہیں کہ میں جب فراغت ہوتی تھی تو روزانہ ایک قرآن ختم کرتا تھا الحمدللہ. 30 دن میں انہوں نے 30 قرآن ختم کیے. تو جذبہ تھا. تو یہ جو ہمارے فوجی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ رمضان کے روزوں کی پابندی, رات کو تہجد کی پابندی, تو پھر یہ سب چیزیں جب ملیں گی تو پھر انشاءاللہ اللہ کی مدد آئے گی. تو چونکہ ایک اسلامی ملک ہے نا, وہ صرف اسلحے پر اکتفا نہیں کر سکتا, اس کو دین اور مذہب سے بھی رشتہ اس کا جڑنا چاہیے, کیونکہ ہم اللہ کے لیے لڑتے ہیں. تو جو اللہ کے لیے لڑنے والا ہے وہ اللہ کے باقی حکام کو بھی پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور اس سے بڑا جذبہ پیدا ہوتا ہے, آسان ہو جاتا ہے مجاہدہ کرنا اس سے. تو داؤد علیہ السلام ایسے پیغمبر تھے جو بہت عبادت گزار تھے, لڑتے بھی تھے اور عبادت گزار بھی. یہ دو چیزیں اکثر جمع, جو پڈے باز ہوتا ہے وہ عبادت گزار نہیں ہوتا, اور جو صوفی ہوتا ہے وہ پڈے باز نہیں ہوتا.
تو پھڈے باز سے مراد غلط چیز میں پھڈے باز نہیں, یعنی ظالم کے خلاف لڑنا. تو داؤد علیہ السلام کی عبادت کیا تھی؟ قرآن نے بیان کیا, حدیث نے بیان کیا, راتوں کو تہجد, اور نبی نے فرمایا سب سے بہترین روزہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے. پوری زندگی داؤد علیہ السلام نے ایسے روزہ رکھا, ایک دن روزہ ایک دن ناغا, ایک دن روزہ ایک دن ناغا, ایک دن روزہ ایک دن ناغا, پوری زندگی. نبی نے سب سے افضل روزہ اس کو قرار دیا. علماء نے لکھا اس کی کیا وجہ ہے؟ سب سے افضل روزہ یہ ہے, بھائی سب سے افضل تو یہ ہونا چاہیے روزانہ روزہ ہی روزے. تو علماء نے لکھا ہے یہ روزہ اس لیے سب سے افضل تھا کہ اگر ڈیلی آپ روزہ رکھیں گے نا, اس سے جسم کمزور ہوگا اور مجاہدہ کم ہوگا, اس لیے کہ عادی ہو جائیں گے آپ. جس چیز کی عادت ہو جاتی ہے وہ کام کرنا پھر مشکل نہیں رہتا, اور جسم کیا ہو جائے گا؟ کمزور. جبکہ حدیث میں آتا ہے اللہ کو طاقتور مومن کمزور سے زیادہ محبوب. نہیں آ رہی. اور اگر ایک دن روزہ رکھیں گے اگلے دن ناغا کریں گے تو غذا کی کمی پوری ہو جائے گی, جسم کو نقصان نہیں ہوگا, لیکن روزے کی عادت نہیں پڑے گی. اگلے دن روزہ رکھنا پھر مشکل لگے گا. پھر جب روٹین پہ آئیں گے, ایک دن کھانا ٹائم پہ کھا رہے ہیں, پھر اگلے دن پھر نئے سرے سے مشکل, اب کل روزہ رکھنا ہے. کیونکہ ہم کنٹینیو رکھتے ہیں نا. ابھی دیکھو رمضان میں 2-4 دن تو تکلیف ہوگی, اس کے بعد بھول جائیں. ہم سمجھتے ہیں زندگی ایسے ہی ہے, روزہ ہی رکھنے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا 30 روزے مکمل ہو جاتے ہیں, عادت ہو جاتی ہے. تو عادت جب ہوتی ہے تو کام آسان ہوتا ہے. تو آسان بھی نہیں کرنا, روزہ کو مشکل بھی بنانا ہے, نفس کے خلاف نفس رگڑے اور جسم بھی سلامت رہے. تو ایسا روزہ سب سے بہترین روزہ ہے. تو داؤد علیہ السلام ایسی عبادت. پھر اللہ نے داؤد علیہ السلام کو 2 معجزے بھی عطا کر دیے. ایک خوبصورت آواز جس میں وہ زبور کی تلاوت, داؤد علیہ السلام پر اللہ نے کتاب بھی نازل کی, آسمانی کتاب جس کو زبور کہا جاتا ہے. ایسی خوبصورت تلاوت تھی کہ پرندے آپ کی تلاوت سننے کے لیے جمع ہو جایا کرتے تھے, اور جب اللہ کا ذکر کرتے ایسا وجد آفرین ذکر ہوا کرتا تھا, ایسا دل کی گہرائیوں سے ذکر ہوتا کہ ان کے ساتھ پہاڑ بھی لا الہ الا اللہ کی صدائیں لگانا شروع. یا جبال اوبی معہ والطیر, اے پہاڑوں اور پرندوں تم بھی داؤد کے ساتھ اللہ کے ذکر میں شریک ہو جاؤ. جب لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کرتے, پہاڑوں سے بھی لا الہ الا اللہ کی اور پرندے بھی لا الہ الا اللہ کی صدائیں لگانا, کیا منظر ہوتا ہوگا, کیا عجیب منظر ہوتا ہو. اور داؤد علیہ السلام اپنے گھر والوں کو بھی تہجد کے لیے جگاتے, رات کے 3 حصے کرتے تھے وہ. تو اللہ کو داؤد علیہ السلام کے یہ اعمال اتنے پسند آئے کہ اللہ نے پھر بنی اسرائیل کی نشأت ثانیہ کے لیے داؤد علیہ السلام کے ذریعے پھر جہاد کروایا. اب لڑائی جو ہوتی ہے, آخری بات کر کے بس بیان ختم کرتا ہوں. آپ کو پتا ہے جہاد میں جو لڑائی ہوتی ہے اس میں سب سے زیادہ استعمال پلاسٹک کا ہوتا ہے نا, بتاؤ, مٹی کا. بھائی لڑنے کے لیے سب سے زیادہ غبارے چاہیے, لوہے کا استعمال. لڑائی کے لیے ہمیشہ کیا استعمال ہوتا ہے؟ لوہا. تو اللہ تعالی نے داؤد علیہ السلام کو معجزے کے طور پر لوہے کو ان کے ہاتھ میں کیا کر دیا؟ نرم. کہ فیکٹری لگا کے زرہیں بناؤ گے, تلواریں بناؤ گے, ٹائم بہت لگے گا, کام بہت ہے, ٹھیک ہے نا. تو بس لوہے کو جدھر چاہو گے آپ کے ہاتھ میں مڑ جائے گا. اور اب اس سے کیا کرنا ہے؟ ڈھالیں بنانی ہے, تلواریں بنانی ہے. یہ بھی اللہ کہہ سکتے تھے داؤد علیہ السلام اب آپ عبادت میں لگے ہوئے ہیں تو لگے رہے, آپ ہیں تہجد میں لگے ہوئے ہیں, دعائیں مانگے, اب باقی کام کس سے ہوگا؟ دعاؤں سے. نا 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 نا, اے داؤد قدر فی السرد, کڑیاں جوڑ کے جنگی ٹوپیاں بنائیں, کیونکہ لڑنے کے لیے جنگی ٹوپیوں کی ضرورت, تاکہ تلوار یا تیر کا زخم سر پہ نہ آئے. ہمارے نبی نے بھی میدان جہاد میں لوہے کی ٹوپیاں پہنی ہے, لوہے کے خول. ترکی کے عجائب گھر میں ہم نے لوہے کے وہ خول دیکھے ہیں جو مجاہدین پہن کے لڑا کرتے تھے. ایسے بڑے بڑے خول جو ہے نا لوہے, پیغمبر وہ لوہے کا خول سر پہ رکھ کے جب گھوڑے کی پشت پہ سوار ہوتے ہوں گے اور لڑائی کے لیے تلوار ہاتھ میں لے کے میدان جہاد میں نکلتے ہوں گے, کیا خوبصورت منظر ہوتا ہوگا, آپ اندازہ لگاؤ. اور تمہیں تیرتا ہوا آدمی اچھا ہے, ٹھیک ہے,
इसी पे हो गया यार ये क्या मौल। तो खैर, तो कैसा खूबसूरत मंजर होगा ना। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने ये जंगी टोपियां इजाद की हैं कि भाई लड़ाई में जरूरत होती है, तो वो जिरहें, पूरे पूरे लोहे के लिबास। आज तो वो लिबास पहन के बंदा चल ही नहीं सकता। ये जो डब्बे के दूध की पैदावार है ना ठीक है ना, ये हेलमेट नहीं पहन सकते। इनको हेलमेट में उलझन होती है, एक्चुअली सांस में थोड़ा सा, एक्चुअली वो थोड़ा सा हो रहा है, यूं हेलमेट उठा के रख देते हैं। हकीकत बता रहा हूं मैं। तो ये किसकी पैदावार है? अभी हम सफर में थे, हकीम साहब भी थे हमारे साथ। तो मैंने हकीम साहब से कहा, मैंने कहा ये जो फार्मी मुर्गी है, इसके बारे में कोई कहता है ये बीमारियां हैं, कोई कहता है कुछ भी नहीं है, हम बड़े कंफ्यूज हैं। एक डॉक्टर से पूछो, वो कहता है यार बेहतरीन प्रोटीन से भरपूर चीज है, दूसरा डॉक्टर कहता है कैंसर है, कहां जाए, किसकी सुने। उसने, हकीम साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा देखो, मुर्गा जब भी खाओ हलाली खाओ, जिसके बाप का भी पता हो और जिसकी, और उन्होंने कहा मुर्गा बुनियाद परस्त होना चाहिए, फंडामेंटलिस्ट। मैंने कहा ये कौन सा? कह रहे जो अजान देता है सुबह सुबह उठ के, ये बुनियाद परस्त मुर्गा है जो सुबह 4 बजे से अजाने देना, भाई मजहब पे मजबूत है ना। उन्होंने कहा ये जो फार्मी मुर्गी है, ये अजान, ये भी तो मुर्गे ही होते हैं जिसको हम मुर्गी कहते हैं, ये अजान नहीं देती। तो ये पता नहीं किस किस्म का मुर्गा है जो अजान नहीं देता। तो हमेशा वो मुर्गा खाओ जो अजाने, वो फंडामेंटलिस्ट है, बुनियाद परस्त है, अपने मजहब पे मजबूती से कायम है, अपनी रिवायात को बरकरार रखे हुए है। और ये जो मुर्गियां है ना, ये अपनी रिवायात को, जो कौम अपने कल्चर को भूल जाती है, अपनी रिवायात को, उसकी इज्जत नहीं होती ना दुनिया में। क्या हो गया भाई? तो ये जो देसी मुर्गा है ना, ये अपनी रिवायात पर, बोलो ना भाई, कायम है। मुर्गे की तो सदियों से रिवायात हैं, सुबह सुबह उठ के क्या देगा? अजान देगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्गे की तारीफ की है, फरमाया ला तसुब्बुद्दीक फइन्नहु युज़िनु लिस्सलाह, मुर्गे को गाली मत दो, बुरा भला मत कहो, इसलिए कि वो नमाज के लिए जगाता है। क्योंकि मुर्गा सुबह सुबह आवाज लगाता है ना, बाद लोग बुरा भला कहते हैं कमबख्त सोने नहीं दे रहा। फरमाया उठा रहा है तुम्हें, नमाज तहज्जुद के लिए जगा रहा है वो। तो मुझे उनकी बात ये बड़ी पसंद आई। मैंने कहा फार्मी मुर्गी पर इससे बेहतरीन रिपोर्ट आज तक किसी ने पेश ये बड़ी टाइट रहेगा भाई। जो मुर्गा वो होना चाहिए जो बुनियाद परस्त हो, अपनी मजहबी रिवायात और अपने बाप दादा के कल्चर को फॉलो करता आ रहा हो, उसका कोई खानदान है, कोई नस्ब है। देखो अंग्रेजों में भी उस कौम की ज्यादा इज्जत होती है जिनमें निकाह का रिवाज हो। जर्मनी में कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनके अब्बा दादा का पता ही नहीं, लेकिन बहुत से लोग यूरोप में ऐसे हैं जो अभी तक फैमिली सिस्टम को मेंटेन रखे हुए हैं कि यार हमारी एक परंपरा है, हमारा एक कल्चर है। तो मुर्गियों में भी जिन्होंने अपने फैमिली सिस्टम को और कल्चर को एडॉप्ट किया है अपने बाप दादा से, वो मुर्गा इस काबिल है कि आप उसको लिफ्ट कराएं, ठीक है ना? क्या ख्याल है? तो और पैसे नहीं है तो यही वाली खा लें, कोई हराम नहीं है। तो मैं एक वैसी मिसाल दे रहा हूं समझाने के लिए। तो बात खत्म करते हैं जल्दी से यार, क्या बात चल रही थी है? हाँ, तो लोहे की खौल दाऊद अलैहिस्सलाम पहनते थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वो लोहे के खौल पहने जो दाऊद अलैहिस्सलाम की इजाद थी। बाद में फिर फैक्ट्रियां बन गई और उसको ढालना शुरू कर दिया, और वो लोहे को पिघला के तलवारें बनाना। और आपको अजीब बात है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा तारीफ हिंदुस्तान की तलवार की है। हिंदुस्तान की। अरब लोग जो हिंदुस्तान में तलवार उस जमाने में बना करती थी, उस पर फख्र किया करते थे। तो यहां बर्रे सगीर में जो तलवार की जो सनात है ना, लोहे को, वो ज्यादा तरक्की में थी। तो सहाबा कराम यहां से तलवारें ले जाया करते थे। इसकी दलील है काब इब्ने ज़ुहैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी शायरी में तारीफ की तो फरमाया मुहन्नदुम मिन सुयूफिल्लाहि मसलूलु, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिंदी तलवार है, हिंदी। और आपने इस पर उनकी को मना नहीं किया। समझ में आ रही है बात? या रसूल अल्लाह आप तलवार हैं, कौन सी तलवार? हिंद की तलवार है। तो पता चला उस जमाने में हिंदुस्तान में जो तलवार बनती थी वो अरबी तलवार से ज्यादा मजबूत थी। तो इससे हमें यह पता चलता है कि अगर आपके पास ऐसी चीज नहीं है तो आप किसी दूसरे मुल्क से, बोलो भाई, इंपोर्ट करें उसको, लेकिन अपने डिफेंस से आप गाफिल नहीं हो। अगर आपको चाइना से अच्छा जहाज मिल रहा है ले आओ, कोई मसला नहीं। ये नहीं कहो हम चाइना तो काफिर है,
وہ تو چنگ پونگ کرتے ہیں, ہم ان سے کیوں لیں. اور بھائی مقصد کو دیکھو, آم کھانے سے مطلب رکھو, پیڑ گننے سے مطلب. کہ ڈیفنس میں بھی ایسا ہی ہے کہ کوشش یہ کرو بھائی آپ خود نہیں بنا سکتے تو باہر سے کیا کرو, امپورٹ کرو. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کہاں سے تلوار لایا کرتے تھے؟ ہند سے, ہندوستان سے, وہ زیادہ مضبوط تلوار ہے, وہ زیادہ اچھی تلوار ہے. تو خیر داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے پھر اللہ نے بہت بڑے حصے پر بنی اسرائیل کی حکومت قائم کر دی. اور اس طرح یہودیوں کو زوال کے بعد پھر اللہ نے عروج عطا فرمایا. یہ بنی اسرائیل اور یہودیوں کی تاریخ ہے جو قرآن بھی ہمیں بیان کرتا ہے, اور خود یہودیوں کی کتابوں میں بھی یہ تاریخ موجود ہے.